میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا حق میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا حق میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا حق میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا حق میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا حق میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا حق میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا اپنی چرکی کو اگر الٹا چلا دے زہرا حق میں ہا کی بشر پہ سے ملا دے زہرا چاہے تو ہر کو رومال سے نوری کر دے چاہے تو ہر کو رومال سے نوری کر دے چاہے تو ہاتھ سے ہوا کو بنا دے سہارا ہاتھ میں ہاتھ کی بشر پہ سے ملا دے زہرا ہائے حق سے ہوا بنانا بھی کوئی معجزہ ہے حق سے ہوا بنانا بھی کوئی معجزہ ہے یہ ہنر چاہے تو فضا کو سکھا روز کہتے ہیں علی رزق کی تقسیم کے وقت روز کہتے ہیں علی رزق کی تقسیم کے وقت رزق دینا ہے کسے کتنا بتا دے ابو طالب کی بہو اور علی کی زوجہ ابو طالب کی بہو اور علی کی زوجہ حق ہے کعبے پہ اگر تالا لگا دے مقام ہے مرتجز کے لیے آیا نہ اترے کیوں کہے مرتجز کے لیے آیا نہ اترے
اپنی چادر میں جسے روز غذا دے بشر پھر سے ملا دے زہرا خاک میں ہاکی بشر پھر سے ملا دے زہرا